अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय शो लॉयर्स ऑनलाइन। फ्रीडम न्यूज़ पर आपके लिए प्रेजेंट किया जा रहा है ये शो। उरूज नाज आपके साथ है मौजूद और आज हमारे स्टूडियोज़ में रौनक बख्शने के लिए हमारे बहुत ही ज़बरदस्त से लॉयर एडवोकेट खालिद अजहर साहब मौजूद हैं और जिनकी जो नॉलेज है लॉ के हवाले से वो यकीनन हम सब के लिए बहुत काम आने वाली है। आप ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, आप सोशल एक्टिविस्ट हैं और सबसे अच्छी बात ये कि आप सहाफ़त से भी रिलेटेड हैं और आप लॉयर भी हैं। तो सबसे पहले तो वेलकम करना चाहूँगी, फिर एक सवाल मेरे जहन में वो वकील साहब से ज़रूर करूँगी। अस्सलाम वालेकुम खालिद अजहर साहब। वालेकुम अस्सलाम उरूज नाज साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया फ्रीडम न्यूज़ ने जो है हमें बात करने का मौका प्रोवाइड किया जी। तो अच्छा सर, मैं आपसे जैसे कि आपका इंट्रोडक्शन दिया कि आप सहाफ़त से भी रिलेटेड थे, तो वो कौन सी ऐसी बात थी कि जो आपको सहाफ़त से लॉ की जानिब लेकर आई? देखिए, सबसे अहम चीज़ ये थी कि सहाफ़त जो है मैं कभी भी फ़ारिग नहीं रहा और मेरी ज़िंदगी में कोई भी एक्टिविटी जो गेम वगैरह के हवाले से नहीं रही। मैंने बहुत अपनी पॉजिटिव जो है ना टाइम को यूटिलाइज़ किया। तो मैं स्टूडेंट जब था उसी टाइम से मैं जो है ना वो सहाफ़त में काम करता था और मैं APP में काम किया, PP में किया, प्लस सैरबीन जो थी यहाँ पर इसमें मैंने काफ़ी काम किया और अच्छे बड़े ओहदे पे भी मैं रहा। तो मैं ये समझता हूँ कि आपका जो टाइम होता है वो आप उसको अगर पॉजिटिव यूटिलाइज़ करते हैं तो आपकी प्रोफेशनल लाइफ के अंदर जो है उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है। तो फिर उसके बाद एक NGO से मैं मुंसलिक हो गया और फिर NGO के अंदर मैं काफ़ी बड़े ओहदे पे रहा। तो हम जो है जेलों से बेसहारा लोगों को जो है वो रिलीफ दिलाते थे। तो फिर लॉ मैंने किया हुआ था, बस मुझे थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ करने का शौक़ रहा। तो मैंने कहा कि स्पीच करना और होस्टिंग ये सब मेरा एक पैशन था। तो मैंने कहा कि मैं ख़ुद जो है ना मतलब प्रैक्टिस में आ जाऊँ। तो इस तरह से मैं वकालत में आया और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम था। मैं तो एक हक़ीर सा इंसान हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे कभी नाकाम नहीं रखा और जो भी काम किया बड़े दिल से किया और पॉजिटिव किया, कभी 2 नंबर केस हमने नहीं किया। ग्रेट, ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात है और हमारी सोसाइटी को ऐसे ही वकीलों की तो ज़रूरत है जो अपने काम से बहुत ज़्यादा सिंसियर हैं। खालिद अजहर साहब, आज के हमारे लॉयर्स ऑनलाइन प्रोग्राम में आप किस टॉपिक पर हमें अवेयरनेस दे रहे हैं? देखिए, मैं आपसे ये बात कहना चाहूँगा कि हमारे जो फैमिली लॉज है उसके अंदर एक मेंटेनेंस नान नफ़क़ा जो है, मैं ये चाहूँगा कि आज आपसे कुछ उस सिलसिले में गुफ्तगू हो जाए क्योंकि ये एक अवेयरनेस के हवाले से जो है ना बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो नान नफ़क़ा जो है वो अमूमन ये होता है कि निकाहनामे में भी ये मेंशन कर दिया जाता है कि मंथली जो है आपको इतना पैसा अपनी वाइफ को देना है और अगर नाराज़गी की सूरत होती है उसमें भी मेंटेनेंस का सिलसिला होता है। लेकिन मेंटेनेंस जो सही मानों में जो है ना जब इसका इतलाक़ होता है वो उस सूरत में होता है जब यानी लड़की खुला लेती है। लेकिन मैं इन एडिशन ये बात कहूँगा कि जो हमारे खुला के बढ़ते हुए रुझान है उसको भी अगर जो है ना अगर देखा जाए कि टेक्निकली हम जो है ना मतलब एडवाइस करते हैं लड़की को कि वो डायरेक्ट खुला की तरफ ना आए बल्कि मेंटेनेंस फाइल कर दे अपने हस्बैंड पे। तो मेंटेनेंस जब फाइल किया जाता है तो मेंटेनेंस क्योंकि उसका बेसिक राइट्स है तो वो जो है वो शोहर को हर हालत में उसको देना ही देना है, बच्चों के मेंटेनेंस देने ही देना है। यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि दिमाग ठिकाने पे लगाएं पहले। जी, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ये एक ऐसा जनाब जो है ना मसला वो होता है, तरीक़ेकार होता है कि जब शोहर जो है मेंटेनेंस दे रहा होता है, कोर्ट के अंदर जमा करा रहा होता है तो वो ये चीज़ सोचता है कि ना तो ये मेरी फैमिली जो है ना मसला के लाइफ है और ना बच्चों से मैं जनाब जो है ना मसला मुस्तफ़ीद हो पा रहा हूँ और वो कहाँ गए कहीं नहीं, क्या लाए कुछ नहीं, फ्री में मैं पैसे दे रहा हूँ। तो अमूमन जो है ना वो फिर पैचअप हो जाता है। लेकिन असल में जो है ना वो ये है कि अगर खुला हो जाती है तो उस सूरत में जो है ना मसला कि आपका जो इद्दत का टाइम पीरियड है अगर आपको ज़बरदस्ती और तशद्दुद करके जो है निकाल दिया गया है तो आपका ये मेंटेनेंस बनता है जितने टाइम आप अपने पेरेंट्स के यहाँ रही हैं प्लस इद्दत का भी जनाब आपका मेंटेनेंस बनता है। अच्छा, मेंटेनेंस जो है वो आपके बेसिकली जनाब खुला के बाद तो आपके बच्चों का मेंटेनेंस होता है कि जितने भी बच्चे हैं उनकी जनाब जो है ना खुराक है, उनकी बेसिक नेसेसिटी है और उनका जनाब जो है ना पर किड वो मेंटेनेंस होती है या ओवरऑल बस एक अमाउंट दे दिया जाता है? बस हर बच्चे के हिसाब से जो है मेंटेनेंस अलाउ की जाती है लेकिन उसमें सोर्स ऑफ इनकम शोहर की देखी जाती है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, मेरे अपने केस के अंदर मेंटेनेंस जब ऑनरेबल कोर्ट ने अलाउ की तो वो जो थे हस्बैंड जो थे एक्स हस्बैंड हो गए थे क्योंकि मैंने खुला भी कराई थी तो वो वहाँ जाके अपील के अंदर उन्होंने ये प्ली ली थी कि मैं तो जॉबलेस हूँ और मेरे पास तो पैसे हैं ही नहीं, मैं कैसे दूँ। तो
جب میں آرگومنٹ اپنا دے رہا تھا تو میں نے یہ کہا کہ جج صاحبہ میں بالکل ان کو جو ہے مثلا یعنی ان کی سپورٹ کروں گا کہ یہ واقعی جناب جو ہے نا مثلا جاب لیس ہوں گے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے ٹرائل کورٹ کے سامنے جو سگنل ہے وہاں یہ بھیک مانگے، اور بھیک مانگنے کے بعد بچوں کو یہ پیسے دیں یا جھاڑو دیں یا کوئی بھی ایسا کام کریں کہ آپ یہ بچوں کو پیسے دیں، کیونکہ یہ بچے لڑکی اپنے گھر سے نہیں لائی تھی، یہ تمہاری شادی کی وجہ سے یہ بچے پیدا ہو، تو یہ تو کوئی پلی نہیں ہے۔ اچھا پھر آپ جو ہے دیکھیں میں ایک بات بتاؤں، ہمارے جو عدالت کو گمراہ کیا جاتا ہے اس کے اندر عموماً یہ ہوتا ہے کہ میں جاب لیس ہوں، میں جناب جو ہے نا افورڈ نہیں کر سکتا، تو میں نے جو پلی لی تھی وہ یہ لی تھی کہ کیا یوٹیلیٹی بل بھرے جا رہے ہیں، کیا جناب جو ہے نا سیلانی سے یہ کھانا کھا رہے ہیں، کیا جناب جو ہے نا مثلا ان کے اوپر قرضہ جو ہے نا چڑھ گیا ہے اور یہ ڈیفالٹ ہو گئے، تو کوئی پروف تو کرے کہ یہ جناب۔ سر ایک بات میں یہاں پہ پوچھنا چاہوں گی آپ سے کہ اگر کوئی شخص آ کے یہ کہتا ہے فار ایگزامپل اس کی 50,000 سیلری ہے اور وہ اپنے کورٹ میں آ کے 20,000 شو کر دیتا ہے، تو اس کو ہم کیسے پہچانیں گے کہ آیا یہ شخص سچ بول رہا ہے یا نہیں؟ دیکھیں سب سے اہم چیز تو یہ ہوتی ہے کہ جو پلینٹیو ہوتا ہے، لڑکی جو ہوتی ہے، اس پہ یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ریسورسز کو جو ہے نا وہ پیش کرے کورٹ کے سامنے، اور جو ہے مسئلہ کہ جو سورس آف انکم ہے وہ اس کے ذرائع دیکھے جائیں کہ آیا وہ جاب کرتا ہے، بزنس کرتا ہے، اگر بزنس کرتا ہے تو اس کے اکاؤنٹ جو ہے وہ پیش کیا جائے، کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ آرڈر جو ہمارے کورٹ سے ہوتے ہیں وہ پھر ہم اٹیچ کر دیا جاتا ہے کہ سیلری سے منہا کیا جائے، یا اگر وہ اس کی کوئی بینک بیلنس ہے اس سے وہ جناب جو ہے نا اٹیچ ہو جاتا ہے، تو یہ پرووائڈ کرنا جو ہے وہ جو پلینٹیو ہے جس سے کیس داخل کیا اس کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور کورٹ پہ ویریفیکیشن کر لیتے ہیں۔ ادروائز یہ ہے کہ شناختی کارڈ سے بھی ویریفیکیشن ہو جاتی ہے کہ کتنے بینک اکاؤنٹ ہیں وہ بھی کورٹ ویریفائی کر دیتا ہے، وہ سارا بینک سے تو کانٹیکٹ کر کے پتہ چلا لیا جاتا ہوگا کہ کتنے اثاثے ہیں یا کیا ہے، کیا سلسلہ ہے۔ گریٹ، زبردست۔ اور آج جو ہے وہ ہم مینٹیننس کے حوالے سے فریڈم نیوز پر جو ہے پروگرام لائرز آن لائن میں آپ سے بات کر رہے ہیں۔ اویئرنیس کے لیے ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ خالد اظہر صاحب موجود ہیں، جن کے کریڈٹ پر بہت سارے کامیاب جو کیسز ہیں وہ موجود ہیں، اور آپ بہت سارے لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں اس حوالے سے کہ جناب جو بہت سارے لوگ ہیں اپنے مسئلے مسائل لے کر آتے ہیں آپ کے پاس، تو آپ انہیں چٹکیوں میں حل کر دیتے ہیں۔ تو آپ سے پہلے بھی پروگرام میں گفتگو ہوئی تھی، آپ نے کہا کہ بھئی بہت سارے کیسز جو ہیں کیا یعنی کہ خلا کے حوالے سے بہت کیسز آتے ہیں، کیا لوگوں میں اتنی اویئرنیس ہے کہ وہ نان نفقے کے لیے یا مینٹیننس کے لیے جو ہے وہ کورٹ سے کانٹیکٹ کریں؟ عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ کورٹ کچہری کو اوائڈ کرتے ہیں کہ بہت لنگر آن کر دیے جاتے ہیں کیسز، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ آپ کے بیسک رائٹس ہیں، اور اگر کوئی لڑکی خلا لیتی ہے تو اس کے جو بچے ہیں اس کی ذمہ داری جو ہے نا اس پہ، لیکن ایک میں اور ان ایڈیشن یہ کر دوں کہ مینٹیننس جو ہے وہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے۔ اگر لڑکی جاب کرتی ہے تو اس پہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ شوہر پہ پوری ذمہ داری ہے۔ اگر شوہر کورٹ میں یہ ایڈریس کر دیتا ہے کہ یہ جاب، یہ لڑکی جو ہے ایک اچھی ہینڈسم سیلری جو ہے نا ارن کر رہی ہے، تو پھر کورٹ اس کو اس نگاہ سے دیکھے گی کہ دونوں ذمہ داری کو جو ہے نا وہ نبھائیں۔ یہ تو سر ہمیں آج یہ بات میں آپ کے پروگرام سے آپ کے تھرو ہمیں پتہ چلی کہ جو مینٹیننس ہے وہ والدہ پر بھی ڈیو ہوتی ہے، تو یہ اس حوالے سے جو ہے وہ آج گفتگو ہو رہی ہے مینٹیننس کے بارے میں، نان نفقہ جسے کہا جاتا ہے۔ ایڈوکیٹ خالد اظہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کچھ معاشرتی حوالے سے کچھ ہمارے دیکھنے والوں کو جو ہے اس بارے میں آگاہی فراہم کیجیے۔ دیکھیے میں یہ بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، بالکل، اس کے بعد ہماری ویلیوز ہیں جو معاشرتی طور پہ ہوتی ہے، اور یہ جو فیملی لاز ہے یہ بنیادی طور پہ ایک دینی جناب جو ہے نا سلسلہ ہے جو کہ اللہ رب العزت کی طرف سے احکام خداوندی ہے کہ یہ شرعی جناب جو ہے نا رشتے میں آپ جڑیں۔ تو دیکھیے دنیاوی جو پرنسپل ہیں وہ دین کے اندر کہیں بھی اپلیکیبل نہیں ہوتے، تو میں سمجھتا ہوں کہ فیملی کی جو لائف اسٹائل ہے وہ احترام کے اندر اور ایک دوسرے کی جناب جو ہے نا رسپیکٹ کو دیکھا جائے، اور چادر اور چار دیواری کا خیال رکھا جائے، اور میاں بیوی کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے گھر کے بعد جو ہے وہ نہ اپنے محکے میں بتائیں، اور لڑکے پہ بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کو نہ بتائیں، کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر اپنے معاملات کو کمرے کے اندر سولف کرتے ہیں تو بہت زیادہ جو ہے نا وہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ اچھا میں ان ایڈیشن یہ بھی بات کہنا چاہوں گا
کہ عموماً جب شادی ہوتی ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لڑکے کی پہلی جناب جو ہے نا یہ ایک انسٹرکشن ہوتی ہے کہ تم نے میری ماں باپ کی خدمت کرنی ہے، تم نے میری بہن بھائیوں کی خدمت کرنی ہے. شرعی طور پہ اس قسم کی کوئی جناب جو ہے نا پابندی نہیں ہے. شرعی طور پہ وہ جو عورت آ رہی ہے وہ آپ کے بچوں کی دیکھ بھال کے لیے اور آپ کی جناب جو ہے نا دیکھ بھال کے لیے آ رہی ہے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر والوں کی وہ خدمت کرے تو پھر جواب میں آپ بھی اس کے گھر والوں کی خدمت کریں. گیو اینڈ ٹیک کا جناب حساب ہونا چاہیے. بالکل صحیح، بہت اچھی بات آپ نے کہی. اور لیکن کہیں کہیں پر ہوتا ہے کہ کوئی اپنی گڈ ول سے کچھ اچھا کر دے تو یہ اچھی بات ہوتی ہے، دلوں میں محبتیں بڑھ جاتی ہیں. اور میں یہاں پر ضرور انکلوڈ کرنا چاہوں گی کہ جو بھی لڑکی اپنا گھر چھوڑ کے کسی نئے گھر میں آئے تو وہ ضرور اس گھر میں رہنے والے مکینوں کے دل میں جو ہے وہ ضرور جگہ کرے. تو ٹھیک ہے، آپ کی بات سے میں بالکل اتفاق کرتی ہوں، لیکن کسی کے دل میں گھر کرنے کے لیے اگر تھوڑا سا کچھ آپ اچھا کر دیں گی تو آپ یقین کریں کہ آپ کی پوری زندگی، یعنی آپ نے شروع کے 1 سال میں 1.5 سال میں کچھ خدمت کر لی اپنے سسرال والوں کی، تو یقیناً آپ جو ہے وہ زندگی بھر کے لیے ان کے دلوں میں بس جائیں گی. اسی بات کے ساتھ فریڈم نیوز پر پروگرام لائرز آن لائن سے عروج ناز اس بات کے ساتھ کہ سر آپ کی آمد کا بہت شکریہ. مجھے بھی یعنی عروج ناز کو بھی دیجیے اجازت. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ.